بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد و علیہ وصحابہ و بارک وسلم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس, ویلکم ٹو علم کی دنیا آن کیمپس. ٹاپک کے امتحانات کے متعلق تعلیم کے حوالے سے کوئی بھی اپڈیٹ ہوتی ہے ہم آپ تک پہنچاتے رہتے ہیں. کل سے سوشل میڈیا پر انٹرمیڈیٹ پارٹ ٹو یعنی بارہویں جماعت کے طلبہ کے امتحانات کے متعلق ایک ڈیٹ شیٹ وائرل ہوتی نظر آ رہی ہے. میں آپ کو یہ بات واضح کر دوں, اس ڈیٹ شیٹ کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس ڈیٹ شیٹ کے ٹاپ پر کیا لکھا ہوا ہے, وہاں پر لکھا ہوا ہے سرگودا بورڈ, اور اس ڈیٹ شیٹ کے نیچے والے کارنر پہ رائٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر جس اتھارٹی نے اس پر سگنیچر کیے ہیں, اور اس اتھارٹی کے نیچے اس نام کے سگنیچر کے نیچے لکھا ہوا ہے ساہی وال بورڈ. آپ دیکھیں کہ کتنا اس میں آپ کو واضح طور پر ایک اس میں نظر آ جائے گا فرق کہ یہ فیک ڈیٹ شیٹ ہے. اس کے علاوہ ایک ثبوت اور ہے کہ کسی بھی پنجاب کے بورڈ کی ویب سائٹ پر یہ ڈیٹ شیٹ آپ کو نظر نہیں آئے گی, نہ سرگودا بورڈ کی ویب سائٹ پر آپ کو یہ ڈیٹ شیٹ نظر آئے گی, نہ آپ کو ساہی وال بورڈ کی ویب سائٹ پر یہ ڈیٹ شیٹ نظر آئے گی, نہ آپ کو لاہور بورڈ کی. یعنی اگر یہ فیک ڈیٹ شیٹ نہ ہوتی, اگر یہ اوریجنل ہوتی تو اسے یقیناً بورڈ کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پر موجود ہونا چاہیے تھا. اور یہ بات بھی میں آپ کو واضح کر دوں کہ تقریباً آپ کے 26 جون سے ہی بارہویں جماعت کے امتحانات شروع ہوں گے بورڈ کے, لیکن یہ جو ڈیٹ شیٹ ہے یہ فیک ڈیٹ شیٹ ہے, یہ ابھی تک کنفرم ڈیٹ شیٹ نہیں ہے. کیونکہ جو ڈیٹ شیٹ کنفرم ہوگی اور اوتھینٹک ہوگی وہ بورڈ کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پر ضرور اویلیبل ہوگی. آپ اگر بورڈ کی آفیشیل ویب سائٹ وزٹ کریں تو وہاں پر آپ کو یہ ڈیٹ شیٹ نظر نہیں آئے گی, لہٰذا یہ ڈیٹ شیٹ جو ہے یہ فیک ہے. بہت سے یوٹیوب چینلز اور اس کے علاوہ جو دوسرے سیٹلائٹ چینلز بھی ہیں وہ بھی اس حوالے سے فیک خبر دے چکے ہیں, اس ڈیٹ شیٹ کے بارے میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ یہ آپ کی ڈیٹ شیٹ ہے. لہٰذا یہ بات آپ کو میں کلیئر کر دوں کہ آپ کی انٹرمیڈیٹ پارٹ ٹو بارہویں جماعت کی جو ڈیٹ شیٹ یہ اسکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہے یہ اوتھینٹک ڈیٹ شیٹ نہیں ہے, یہ فیک ڈیٹ شیٹ ہے. اس ڈیٹ شیٹ کے مطابق جو آپ کا پہلا پیپر ہے وہ 26 جون کو, اور آخری پیپر جو ہے وہ 12 جون کو, 26 جون کو پہلا پیپر اور 12 جولائی کو آخری پیپر ہے. تو یہ ڈیٹ شیٹ اگر اوریجنل ہوتی تو اسے یقیناً بورڈ کی جو ویب سائٹ ہے آفیشیل وہاں پر ہونا چاہیے تھا. تو انٹرمیڈیٹ پارٹ ٹو کی جو آفیشیل ڈیٹ شیٹ ہوگی پنجاب کے تمام جو 12 اضلاع ہیں, 12 جو بورڈز ہیں جو انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کنڈکٹ کرتے ہیں, اگر یہ ڈیٹ شیٹ آفیشیل ہوتی تو یقیناً یہ ان تمام بورڈز کی ویب سائٹ پر میسر ہوتی, لہٰذا یہ ان ویب سائٹ کے پر میسر نہیں ہے. تو یہ ابھی تک اوریجنل اوتھینٹک ڈیٹ شیٹ نہیں ہے. یہ ڈیٹ شیٹ اوریجنل اوتھینٹک کب پتہ چلے گی, یہ بہت جلد اس حوالے سے بھی آپ کو بتا دیا جائے گا کہ پنجاب کے تمام بورڈز کی جو آفیشیل ڈیٹ شیٹ ہے وہ کون سی ہے. چونکہ ابھی تک آفیشیل ڈیٹ شیٹ جاری نہیں کی گئی, لیکن تاریخ بتا دی گئی ہے آفیشلی طور پر جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا اس کے مطابق جو انٹرمیڈیٹ پارٹ ٹو کے امتحانات پنجاب کے تمام بورڈز کے ہوں گے وہ 26 جون سے شروع ہوں گے. 26 جون کو ہی آپ کا پہلا پیپر ہوگا. اب بنانے والے نے تو تاریخوں کا اس لحاظ سے تو خیال رکھا کہ پہلا پیپر چونکہ 26 جون کا, اس لحاظ سے اس نے فیک بنا کر وائرل کر دی. اب یہ فیک ہے, اب یہ اوریجنل کب اناؤنس ہوتی ہے, جیسے ہی اناؤنس ہوگی ہم آپ کو بتائیں گے, اور اس کے ساتھ ہی جیسے یہ اوریجنل اناؤنس ہوگی یہ یقیناً جو بورڈ کی ویب سائٹس ہوگی تمام پر میسر ہوگی. یہ فیک بھی ابھی تک ڈیٹ شیٹ ہے. تو لیکن آپ کے ذہن میں یہ بات ضرور ہونی چاہیے 26 جون سے ہی آپ کا پیپر شروع ہوں گے. تو جیسے ہی آپ کی ریئل جو اوریجنل درست ڈیٹ شیٹ جاری کی جائے گی وہ ہم آپ کو بتائیں گے, اور آپ اپنے امتحانات کی بھرپور انداز سے تیاری جاری رکھیں اور فیک آئی ڈی کے جھانسے میں نہ آئیں, فیک ڈیٹ شیٹ کے جھانسے میں نہ آئیں. چونکہ فیک جو ڈیٹ شیٹ ہے وہ جو اوریجنل ڈیٹ شیٹ ہے اس سے اس کا فرق کافی حد تک بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے جو پیپر فیک ڈیٹ شیٹ کے مطابق پہلے بتایا جا رہا ہو اوریجنل ڈیٹ شیٹ کے مطابق وہ بعد میں کنڈکٹ کیا جائے اور آگے پیچھے تاریخوں کا رد و بدل ہو سکتا ہے. تو جو اوریجنل ڈیٹ شیٹ جاری کی جائے گی ہم آپ کو اس متعلق بھی مطلع کریں گے, اور آپ کو یہ بات ضرور ذہن نشین آنی چاہیے آلریڈی جو ڈیٹ شیٹ گردش کر رہی ہے وہ فیک ہے. اوریجنل جیسے ہی آئے گی وہ ہم آپ کو اس بارے میں بتائیں گے. فی الحال ہمیں دیں اجازت, اللہ حافظ.